किसी भी ऐसे शख्स की जिंदगी जिसको मुल्क के रियासती इदारे अगवा कर लें दो हिस्सों में बटी हुई होती है। पहली जिंदगी लापता होने से पहले की और दूसरी जिंदगी अगवा होने या कैद खाने से वापसी के बाद की। रिहाई के बाद चाहे मगवी कितनी ही कोशिश क्यों न कर ले, वो अपनी साबका जिंदगी में वापस नहीं जा सकता। सोशल मीडिया एक्टिविज्म में कराची की एक तवाना आवाज अरसलान खान की जिंदगी भी इन दो अदवार में बट गई, जब ठीक 1 साल कबल इन्हें इनके घर पर धावा बोलकर रेंजर्स और खुफिया इदारों के एहलकार तशद्दुद करते हुए ले गए। 24 जून 2022 की वो सुबह इन्हें कभी नहीं भूलेगी, जब बावर्दी और सादा लिबास में दर्जनों एहलकार इनके घर दाखिल हुए, इन्हें साथ चलने को कहा और इनकी अहलिया के साथ बदजबानी करते रहे। मैंने यही सोचा कि बस मैं जल्द से जल्द इनके साथ चला जाऊं जहां वो मुझे लेकर जाना चाहते हैं, क्योंकि मैं अपनी अहलिया के साथ होने वाली बदतमीजी मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इनके मुताबिक उन्होंने मिसिंग पर्सन्स के हवाले से बहुत लिखा और वो जबरी गुमशुदगी को लेकर काफी हसास भी थे, लेकिन जब खुद इनके साथ ये वाकया पेश आया तो इसने इनकी जिंदगी ही बदल दी। एक होता है कि आप एक तजर्बे के बारे में कुछ जानते हैं, इसे समझते हैं, और एक होता है कि आप खुद इस तजर्बे से गुजरते हैं। मैंने एक दिन के लिए इस अज़ियत को बर्दाश्त किया और जिया तो समझ आया कि लापता अफराद और उनके खानदानों पर क्या गुजरती है। मैं समझ सकता हूँ कि लापता होने वाले सिंधी, पश्तून, बलोच और महाजिर हजरात पर क्या गुजरी होगी, और मेरी नज़र में तमाम लापता अफराद को अदालत में पेश करना इन सब का एक आईनी हक है। अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो अदालत ही फैसला कर सकती है। घर वालों को मजीद तकलीफ देने की बजाय इन्हें सामने लाया जाए। जो कैद में खत्म हो गए इनके प्यारों को कम से कम आगाही कर दें। अरसलान रिहाई मिलने के बाद से शदीद PTSD पोस्ट ट्रॉमा स्ट्रेस डिसऑर्डर का शिकार हैं और आज तक घर से निकलने से पहले कई बार सोचते हैं। इस आजमाइश को सोचते हुए अब भी इन्हें खौफ आता है और इसकी तफसील बताने से इनके जख्म एक बार फिर ताज़ा हो जाते हैं। अलबत्ता वो समझते हैं कि इस वक्त खामोशी तोड़ना न सिर्फ इनके लिए अहम है बल्कि इन अफराद के लिए भी जिन्हें रियासती इदारों ने काफ़ी अरसे से लापता कर रखा है, और इन खानदानों के लिए भी जो आज तक अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। उन्होंने अगवा होने के वक्त एहलकारों से गुफ्तगू करने की कोशिश करते हुए कहा था कि वो एक कानून की पाबंदी करने वाले शहरी हैं, इन्हें इस तरह नहीं ले जाया जा सकता। जिस पर सादा लिबास में मलबूस जदीद हथियारों से लैस एहलकारों ने तज़हीक आमेज रवैये में जवाब दिया, ऐसी की तैसी तुम्हारी कानून पसंदी की, रियासत के खिलाफ लिखते हो और बकवास करते हो। अरसलान ने बताया कि वो बुनियादी तौर पर एक लिखारी हैं जो मुख्तलिफ इदारों के लिए कंसल्टेंसी करते रहे हैं। मैंने मुल्क के बड़े बड़े मीडिया इदारों में जैसे कि जियो, अब तक ATV वगैरह के लिए काम किया, जबकि गुज़िश्ता चंद सालों में सियासी जमातों के लिए मीडिया कंसल्टेंसी का काम भी किया है, लेकिन आज तक किसी भी जमात में शमूलियत अख्तियार नहीं की। ना आज तक किसी थाने में आपको मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड मिलेगा। मैं करीब 4 साल से बेरोजगार था और मुझे उठाए जाने के बाद वो काम भी मुझे मिलना बंद हो गए जो पहले मिल जाया करते थे। कई दोस्तों ने फ़ोन तक उठाना बंद कर दिए हैं। उन्होंने बताया कि प्रॉडरनुमा गाड़ी में इन्हें डालकर जब ले जाया जा रहा था तो इस दौरान लगभग 30 मिनट तक इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा। जब इनको एक मकाम पर ले जाया गया तो कैदियों की तरह इनके हाथों पर हथकड़ी डाली गई और पाँव में बेड़ियाँ, गोया वो कोई खतरनाक दहशतगर्द हों। मुझसे तफ्तीश की गई और इस पहली तफ्तीश का दौरानिया 3 से 4 घंटे तक का था और इस दौरान मुझ पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया। अरसलान ने कहते हुए सारे वाक़े की तफसील बताने से गुरेज किया कि वो नहीं चाहते कि दूसरे अगवा होने वालों की दर्दनाक कहानियाँ इनकी एक दिन की कहानी की वजह से मांद पड़ जाएं। अलबत्ता इसरार पर उन्होंने बताया कि इन्हें तशद्दुद के दौरान बरहना किया गया। एक क्लाशनकॉफ को लोड करके इसकी नाल पर बिठाया गया और इनकी वीडियो बनाई गई। इस दौरान इतना मारा गया कि इनके पाँव के अंगूठे में हेयरलाइन फ्रैक्चर हो गया। इससे ज़्यादा कानून और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी और क्या होगी। तफ्तीश करते हुए इन्हें इनकी ट्वीट्स दिखाई गई और इस बाबत सवाल किए गए। मुख्तलिफ अहम लोगों के बारे में पूछा गया कि इनका इनसे क्या ताल्लुक और कैसे ताल्लुक है, जबकि इन पर इस दौरान इल्ज़ाम आयद किया गया कि वो MQM लंदन के साथ राब्ते में हैं और जमात के बानी अल्ताफ़ हुसैन की हिमायत करते हैं, जबकि अरसलान के मुताबिक ये सब सच नहीं था। हर इंसान एक सियासी सोच रखता है, वैसे ही मेरा भी एक नुक्ता नज़र है। मुझे पाकिस्तान का आइन और कानून इस बात की इजाज़त देता है कि मैं आइनी और कानूनी हदूद और क़यूद के अंदर रहते हुए कोई भी सोच रखूं। 24 जून 2022 तक मैंने कोई ऐसी ट्वीट नहीं की जो रियासती इदारों के खिलाफ हो या जिससे इनके जज्बात मजरूह हों। मैंने बहुत कुछ लिखा लेकिन कभी तयशुदा रेड लाइन क्रॉस नहीं की। मुझे गद्दार कहा गया, हालांकि मैं समझता हूं कि अपने मुल्क से गद्दारी का मतलब है कि अपनी माँ और अपने दादा से गद्दारी करूं। ऐसा करके मैं इनको क्या मुंह दिखाऊंगा। अरसलान का कहना था कि इनके दादा ने पाकिस्तान बनने के वक्त ढाका से हिजरत की और इनके वालिद और वालदा ने सकूत ढाका के वक्त पाकिस्तान आने को तरजीह दी। हालांकि नौज़ायदा मुल्क में इनकी ज़िंदगी आसान होती क्योंकि वो वहाँ पुलिस में नौकरी करते थे और इनको बंगाली ज़बान पर दस्तरस थी। अरसलान के मुताबिक इनके वालिद ने पाकिस्तान की मोहब्बत में बेहतर ज़िंदगी की कुर्बानी दी और पाकिस्तान आना मुनासिब समझा, लेकिन फिर इन्हीं के बेटे को गद्दार बना दिया गया। मैं 24 जून से पहले एक आम शहरी था, लेकिन 25 जून के बाद मैं एक दहशतगर्द तंजीम से फंडिंग लेने वाला दहशतगर्द बन गया था। एक कानून की अदालत होती है और एक अवाम की अदालत। इदारों के इल्ज़ामात से मैं कानून की अदालत में तो बरी हो सकता हूँ, लेकिन अवाम की नज़र में हमेशा एक मुलजिम ही रहूँगा जब तक कि मीडिया पर आकर अपनी बेगुनाही की कहानी खुद ना सुनाऊँ।
ارسلان کو ان کی کچھ ایسی ٹویٹ سنائی گئیں جن میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پاکستان پر نکتہ چینی کر رہے تھے. مجھے خاص کر وہ ایک ٹویٹ سنائی گئی جس میں نے پشتون تحفظ موومنٹ کے علی وزیر کی وہ تصویر ڈالی جس میں وہ ننگے فرش پر تھکن سے چور جنا اسپتال میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ہتھ کڑی لگی ہوئی ہے. اس ٹویٹ میں نے سوال کیا تھا کہ کیا یہ پیپلز پارٹی کی منافقت نہیں ہے کہ ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے سندھ میں علی وزیر کے ساتھ یہ ناروا سلوک برتا جا رہا ہے. ان سے اس بابت سوال ہوا کہ وہ کراچی میں الیکشن کے بائیکاٹ کے حوالے سے کیوں لکھتے تھے جبکہ اس بائیکاٹ کا اعلان بانی ایم کیو ایم الطاف حسین نے خود کیا تھا. مجھ سے کہا گیا کہ تمہیں ایم کیو ایم لندن کے لیے ہی کیوں کام کرنا ہے تو ایم کیو ایم پاکستان یا پی ایس پی کے لیے کام کیوں نہیں کرتے. مجھے اس بات پر مجبور کیا گیا کہ میں تسلیم کروں کہ میں نے ایک کالعدم دہشت گرد تنظیم سے فنڈنگ لی جبکہ میں نے آج تک کسی کالعدم دہشت گرد تنظیم سے ₹1 نہیں لیا. تو اس بات کو کیسے تسلیم کر لیتا. پھر ان سے سوال ہوا کہ مسنگ پرسنز کے لیے کیوں آواز اٹھاتے ہو اور اس کا کیا معاملہ ہے. میں نے ان سے سوال کیا کہ کیا آپ بتائیں گے کہ لاپتہ افراد کا معاملہ کیا ہے, جس پر انہوں نے مجھے مارتے ہوئے کہا کہ اب ریاست تمہیں بتائے گی کہ ان افراد کا کیا معاملہ ہے. تفتیش کرنے والوں نے کہا کہ جن کو اٹھایا جاتا ہے انہوں نے کچھ ایسا کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ نوبت آتی ہے. واپسی کے بعد متعدد لوگوں نے ان کو یہ آفر کی کہ انہیں اسائلم یا سیاسی پناہ دلوائی جا سکتی ہے, لیکن اپنی اہلیہ اور بچوں سے بات کرنے کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنا ملک چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے. میں سیاسی پناہ لینے والوں کو غلط نہیں سمجھتا, البتہ اپنے لیے اس قدم کو نامناسب سمجھتا ہوں کیونکہ میں جہاں پلا بڑا ہوں, جہاں میرے والد گرامی نے سالوں قبل اپنے قدم رکھے اور جمائے, جس جگہ میری مرحومہ والدہ کی قبر ہے, میں وہ ملک و شہر چھوڑ کر کیوں اور کہاں جاؤں. ارسلان کا کہنا ہے کہ وہ سب سے پہلے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ حادثہ کیوں پیش آیا. میرا گھر بلاول ہاؤس سے صرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. میں لامحالہ پی پی کے چیئرمین بلاول بھٹو اور سندھ کے وزیر اعلیٰ کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھتا ہوں کہ آخر ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے مجھے کیوں اور کیسے اغوا کیا گیا. صرف یہی نہیں, جب میری اہلیہ بورڈ بیسن تھانے گئی تو وہاں کے ہیڈ محرر نے ان کو تھانے سے یہ کہہ کر نکال دیا کہ جاؤ, ہم یہ پرچہ نہیں کاٹ سکتے اور جس میڈیا میں جا کر بیان دینا ہے دے دو. ارسلان نے سوال کیا کہ کیا ان کی اہلیہ ٹیکس نہیں دیتی, کیا وہ بجلی اور پانی کے بل ادا نہیں کرتی اور سندھ حکومت کو اس پر بھی ٹیکس نہیں دیتی, تو پھر کیا ان کی ذمہ داری نہیں تھی کہ ان کو انصاف دلایا جاتا اور ان کے اغوا کاروں اور افسران جنہوں نے FIR کاٹنے سے گریز کیا ان کے خلاف قانونی کارروائی نہیں ہونی چاہیے تھی. مجھے حیرانی ہے کہ میری اہلیہ کو تھانے سے نکالنے والا واقعہ اس تھانے میں ہوا جو بلاول صاحب کے گھر کی حدود کا تھانہ ہے, لیکن جمہوریت کی چیمپئن بننے والی پارٹی نے اس واقعے کے خلاف کوئی رد عمل نہیں دیا. جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ صرف ریاستی ادارے کو اس واقعے کا ذمہ دار نہیں سمجھتے بلکہ سندھ حکومت کو بھی ساتھ ساتھ مورد الزام ٹھہراتے ہیں, ایسا کیوں ہے, اس پر انہوں نے جواب دیا یہ میں اس لیے کہتا ہوں کیونکہ رینجرز سندھ میں آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت وفاقی حکومت کی طرف سے سندھ حکومت کو صوبے میں امن و امان کے معاملات میں معاونت کرنے کے لیے دی گئی ہے, لہٰذا رینجرز تمام معاملات میں صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو جواب دہ ہے, جبکہ دوسری طرف یہ ادارہ تمام اقدامات سول حکومت کے حکم کی روشنی میں سر انجام دیتا ہے. تو پھر کیا بلاول ہاؤس سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر دہشت گرد تنظیم سے فنڈنگ لینے والے ملزم کی گرفتاری کے لیے مارا جانے والا چھاپا کیا صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے اپروول کے بغیر مارا گیا؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ اور عجیب بات ہے. اس سے وزیر اعلیٰ اور سندھ حکومت کی اہلیت پر سوال اٹھتے ہیں. سرکاری افسروں کے تو تبادلے ہو جاتے ہیں, اس لیے دنیا بھر میں عوامی نمائندوں سے سوال کرنے کا رواج ہے. اسی وجہ سے میں سندھ حکومت سے سوال کرنے کا جمہوری, قانونی اور آئینی حق رکھتا ہوں. ارسلان نے بتایا کہ ان کو چھوڑتے وقت اغوا کاروں نے سوال کیا کہ وہ باہر نکل کر لوگوں کو, میڈیا کو کیا بتائیں گے, جس پر انہوں نے کہا کہ وہ چپ سادھ لیں گے اگر اغوا کرنے والے ریاستی ادارے نے اس بابت کوئی بات نہ کی جس کی انہیں یقین دہانی کروائی گئی. البتہ جب انہیں چھوڑا گیا تو اس کے ساتھ ادارے نے ایک پریس ریلیز جاری کرتے ہوئے کہا کہ ارسلان کا تعلق کالعدم دہشت گرد تنظیم سے ہے اور وہ تنظیم سے پیسے لیتے رہے ہیں, جس میں ارسلان کے مطابق کوئی صداقت نہیں. انہوں نے مزید بتایا کہ انہیں چھوڑنے سے پہلے ایک اہلکار جنہیں وہ اپنی آنکھوں پر بندھی پٹی کی وجہ سے دیکھ نہیں سکتے تھے اور جو انداز گفتگو سے کوئی افسر معلوم ہوتے تھے, نے کہا کہ الطاف حسین فی الحال پاکستان میں شجر ممنوعہ ہیں, اس لیے ان کے نام سے پرہیز کرو. میں نے جواب دیا کہ جناب میں تو میاں نواز شریف, مریم نواز, آصف علی زرداری, بلاول بھٹو سے لے کر عمران خان اور منظور پشتین تک ہر سیاسی رہنما کی شخصی جمہوری اور سیاسی آزادی کے لیے ایسے ہی لکھتا اور آواز اٹھاتا رہا ہوں اور میرا ان میں سے کسی جماعت بشمول ایم کیو ایم سے کبھی کوئی تعلق نہیں رہا. میں نے تمام سیاسی پارٹیوں کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے الطاف حسین کے لیے بھی آواز اٹھانے کی جسارت کی ہے, حالانکہ میں ان کی پارٹی کا کبھی حصہ نہیں رہا. یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ملک بھر میں جبری گمشدگیوں اور ماورائے عدالت اغوا اور گرفتاری کے واقعات دن بدن بڑھ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے حکومت میں آنے سے قبل اس حوالے سے قانون سازی کا اعادہ کیا تھا اور ایک بل بھی اسمبلی میں پیش ہوا, مگر انسانی حقوق کی سابقہ وزیر شیریں مزاری صاحبہ کے مطابق یہ بل خود کہیں لاپتہ ہو گیا. خیال رہے کہ اس بل میں ترمیم کرتے ہوئے ایک شک یہ بھی ڈالی گئی کہ اگر کوئی فرد ریاست پر لاپتہ کرنے کا جھوٹا الزام لگائے گا تو اس کی سزا میں 5 سال قید اور 1 لاکھ روپیہ جرمانہ ہو سکتا ہے. تحریک انصاف کی حکومت کے دوران گمشدگیوں کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نواز نے لاپتہ افراد کے خاندانوں کو یقین دہانی کروائی تھی کہ اگر ان کی حکومت آئی تو ان مسائل کا حل ہوگا. البتہ اب ان کے دور اقتدار میں بھی جبری گمشدگیوں کا سلسلہ جاری ہے.